अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बाद अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ सामिईन किराम, मौजूदा ज़माने में न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई है और इस पॉलिसी के अंदर उर्दू ज़बान को बिल्कुल नज़रअंदाज कर दिया गया है और हकीकत यह है कि उर्दू ज़बान को ख़त्म करने की मुकम्मल कोशिश की गई है। और सच्ची बात तो यह है कि जब से मुल्क आज़ाद हुआ है उस वक्त से लेकर आज तक उर्दू ज़बान को ख़त्म करने की तरह तरह से कोशिशें की जाती हैं और हर तरीक़ा इख्तियार किया जाता है कि उर्दू ज़बान को ख़त्म कर दिया जाए। और वजह इसकी ये है कि जो लोग उर्दू ज़बान को ख़त्म करना चाहते हैं वो ये सोचते हैं कि उर्दू ज़बान इस्लामी ज़बान है, उर्दू ज़बान मुसलमानों की मजहबी ज़बान है, उर्दू ज़बान मुसलमानों की दीनी ज़बान है। हालांकि ये बात गलत है। उर्दू ज़बान मुसलमानों की दीनी ज़बान नहीं है, उर्दू ज़बान मुसलमानों की मजहबी ज़बान नहीं है। मुसलमानों की मजहबी ज़बान है अरबी, जिस अरबी ज़बान के अंदर अल्लाह ताला ने कुरान करीम को नाजिल किया है और जिस अरबी ज़बान में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गुफ्तगू की है और तकल्लुम किया है और जिस अरबी ज़बान के अंदर अहादीस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और इस्लाम का सबसे बड़ा लिटरेचर और इस्लाम के सबसे ज़्यादा किताबें जो लिखी गई हैं वो अरबी ज़बान के अंदर हैं। तो अरबी ज़बान इस्लामी ज़बान है, मुसलमानों की मजहबी और दीनी ज़बान है। उसके अलावा जितनी ज़बानें हैं वो मुसलमानों की मजहबी और दीनी ज़बान नहीं है। अलबत्ता ये जो उर्दू ज़बान है, ये उर्दू ज़बान बर्रे सग़ीर के मुसलमानों के लिए बड़ी अहमियत रखती है और इस ज़बान का जो हिंदुस्तान के मुसलमान हैं उनके लिए ये ज़बान बड़ी अहमियत रखती है। और अहमियत का अंदाज़ा आप इस बात से कर सकते हैं कि हिंदुस्तान के अंदर मुख्तलिफ़ सूबे हैं, बहुत से सूबों की ज़बानें अलग हैं। ऐसी ज़बान के दूसरे सूबे के लोग उस ज़बान को नहीं समझ सकते, उस ज़बान को पढ़ नहीं सकते। मिसाल के तौर पर तमिलनाडु एक सूबा है, इस सूबे के अंदर तमिल एक ज़बान बोली जाती है जिसे दूसरे लोग नहीं समझ सकते और दूसरे लोग पढ़ नहीं सकते। कर्नाटक एक सूबा है जिसके अंदर कन्नड़ ज़बान बोली जाती है जिसे दूसरे लोग समझ नहीं सकते, दूसरे लोग बोल नहीं सकते और दूसरे लोग पढ़ नहीं सकते। इसी तरीक़े से तेलंगाना एक सूबा है जिसकी एक ज़बान है तमिल, तो उस तमिल ज़बान को कोई दूसरा नहीं पढ़ सकता, दूसरा समझ नहीं सकता, दूसरा बोल नहीं सकता। अलबत्ता हिंदुस्तान के अंदर उर्दू एक ऐसी ज़बान है जो तमाम सूबों के अंदर समझी जाती है और लोग उस ज़बान के अंदर कुछ ना कुछ अपनी बात कह सकते हैं। कोई भी मुसलमान किसी भी सूबे के अंदर जाए, अगर वहाँ जाकर वो उर्दू में गुफ्तगू करेगा तो उसकी बात को लोग समझ लेंगे और उसकी बात का जवाब भी लोग दे देंगे। तो ये उर्दू ज़बान की खुसूसियत है जिसने पूरे हिंदुस्तान के मुसलमानों को आपस में मरबूत कर रखा है और पूरे हिंदुस्तान के मुसलमानों को इफ़हाम व तफ़हीम से मरबूत कर रखा है। फिर पूरे हिंदुस्तान के अंदर तमाम मसाजिद के मिंबर व महराब में जो तकरीर होती है वो उर्दू ज़बान के अंदर होती है और तमाम लोग इसको समझते हैं। तो ये उर्दू ज़बान की खुसूसियत है। पूरे हिंदुस्तान के अंदर जो मदारिस इस्लामिया हैं उनके अंदर जो तालीम दी जाती है और जो पढ़ाई होती है वो उर्दू ज़बान के अंदर होती है और तमाम सूबे के लोग उर्दू ज़बान को समझते हैं और बोलते हैं। तो उर्दू ज़बान ने हिंदुस्तान के तमाम मुसलमानों को आपस में मिला रखा है। इसलिए तमाम हिंदुस्तान के मुसलमानों से हम ये दरख्वास्त करते हैं कि हमें अपने बच्चों को उर्दू ज़बान सिखाने की कोशिश करनी चाहिए और हमें एहतमाम करना चाहिए कि हमारे बच्चे उर्दू ज़बान सीखें। और वजह इसकी ये है कि हमारी जो तारीख़ है हिंदुस्तान के अंदर, जो मुसलमानों की या मुस्लिम दानिश्वरों की या मुस्लिम उलमा की तारीख़ है, ये तारीख़ लिखी हुई उर्दू ज़बान के अंदर है। अगर हमारी कौम ने उर्दू ज़बान को छोड़ दिया तो हमने अपनी तारीख़ को छोड़ दिया और जो कौम अपनी तारीख़ को छोड़ देती है उस कौम का मुस्तक़बिल अच्छा नहीं होता। इसलिए हमें अपने बच्चों को उर्दू ज़बान सिखानी चाहिए। घरों के अंदर ट्यूशन लगाकर हमें बच्चों को उर्दू ज़बान सिखानी चाहिए। घरों में तकल्लुम उर्दू ज़बान में करना चाहिए, गुफ्तगू उर्दू ज़बान के अंदर करनी चाहिए। और अल्हम्दुलिल्लाह हिंदुस्तान के अंदर बहुत से ऐसे स्कूल हैं जो मुस्लिम स्कूल हैं, मुसलमानों के हाथ में उनकी बागडोर है। हम उन तमाम ज़िम्मेदारान से ये दरख्वास्त करते हैं कि वो अपने स्कूलों के अंदर उर्दू ज़बान को अहमियत दें और उर्दू ज़बान की तालीम रखें और 1 घंटा उर्दू ज़बान के लिए करें ताकि उर्दू ज़बान ज़िंदा रहे और मुसलमान आपस में एक दूसरे के साथ मरबूत रहें और उनका आपस में एक दूसरे से ताल्लुक़ रहे। तो उर्दू ज़बान को सीखने की कोशिश करनी चाहिए। बाज़ लोग ये कहते हैं
کہ اس طریقے سے زبان کو زندہ رکھنا بہت مشکل بات ہے کہ جب حکومت اور اقتدار کسی زبان کو ختم کرنا چاہے تو اپنی طور پر کسی زبان کو زندہ رکھنا بہت مشکل ہے. لیکن یہ بات صحیح ہے کہ کسی زبان کو زندہ رکھنا جبکہ اقتدار اور حکومت اس کو ختم کرنا چاہتی ہو بہت مشکل ہے، لیکن یہ ناممکن نہیں ہے. اور ہمارے پاس اس کی ایک مثال موجود ہے. یہودی ایک قوم ہے، اس قوم کی اپنی مذہبی زبان جو ہے وہ عبرانی زبان ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو اقتدار سے محروم کیا اور ہزاروں سال یہ اقتدار سے محروم رہے. اس کے باوجود انہوں نے اپنے بچوں کو عبرانی زبان سکھائی اور عبرانی زبان کو محفوظ کیا. اور جب انہوں نے اسرائیل کو قائم کیا اور اسرائیل کی آباد کاری کی اور اسرائیل کو ایک حکومت کے طور پر پیش کیا تو اس کی قومی زبان انہوں نے عبرانی زبان رکھی اور عبرانی زبان کو فروغ دیا. تو دیکھیے کئی سو سال کئی ہزار سال تک انہوں نے اپنے طور پر اس زبان کو زندہ رکھا ہے. تو اسی طریقے سے اگر ہندوستان کے مسلمان اس زبان کو زندہ رکھنا چاہیں تو وہ رکھ سکتے ہیں، اور ہمت سے ہمیں کام لینا چاہیے اور ہمیں اس زبان کو زندہ رکھنے کی کوشش کرنی چاہیے تاکہ ہم اپنے بچوں کو اپنے بزرگوں اور اپنے بڑوں کی تاریخ بتا سکیں اور انہیں پڑھا سکیں اور انہیں سمجھا سکیں. یہ ایک درخواست ہمیں کرنی تھی عوام سے. ایک درخواست ہم حضرات علماء کرام سے بھی کرنا چاہتے ہیں. وہ درخواست یہ ہے کہ علماء یقیناً اردو زبان کے ماہرین ہیں اور اردو زبان پہ انہیں مکمل دسترس حاصل ہے، لیکن انہیں اس وقت کو سمجھ کر اس بات کا اہتمام کرنا چاہیے کہ وہ اپنی علاقائی زبان کے اوپر بھی مہارت حاصل کریں. مثلا کوئی اتر پردیش میں رہتا ہے تو اتر پردیش کی ہندی زبان ہے، تو ہندی زبان کہ لکھنے پہ بھی اسے مہارت ہونی چاہیے، بولنے پہ بھی مہارت ہونی چاہیے، اور اگر وہ کسی کو کوئی بات ہندی میں سمجھانا چاہے، ایکسپلین کرنا چاہے تو ہندی زبان کے اندر اس کو ایکسپلین کر سکے. اسی طرح تمام صوبوں کا عالم ہے کہ ہر عالم اپنے صوبے کی زبان کو سیکھے تاکہ اس زبان کے اندر وہ لوگوں کو دین کی بات پہنچا سکے اور دین کی بات سمجھا سکے. اور اپنی زبان کے اندر ہم اسلامی لٹریچر منتقل کرنے کی کوشش کریں. اسلامی لٹریچر کثرت کے ساتھ ہم اپنی زبانوں کے اندر لکھیں تاکہ عام لوگوں تک اسلامی لٹریچر پہنچ سکے، اسلامی تعلیمات پہنچ سکیں. اس بات کا اہتمام کرنا چاہیے. اسی طریقے سے ایک دوسرا اہتمام جو علماء کو کرنا چاہیے وہ یہ کہ وہ انگریزی زبان کو بھی اہتمام کے ساتھ سیکھیں. اس لیے کیونکہ ہمارے ہندوستان کے اندر جو طبقہ مسلمانوں کا کالج کے اندر پڑھتا ہے یا جو طبقہ یونیورسٹیز کے اندر پڑھتا ہے، وہ طبقہ اگر اس طبقے کو ہم اپنے علم سے یا اس طبقے کو ہم اسلامی تعلیمات پہنچانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ہمیں چاہیے کہ ہم انگریزی زبان سیکھیں اور اسی زبان میں ہم انہیں اپنی بات سمجھا سکتے ہیں، انہیں کوئی بات ایکسپلین کر سکتے ہیں. اگر ہم انگریزی زبان کے علاوہ کسی اور زبان میں ان سے بات کریں گے تو وہ ہماری بات کے اوپر توجہ نہیں دیں گے. اس لیے انگریزی زبان کو بھی ہمیں سیکھنے کی کوشش کرنی چاہیے اور اس کا اہتمام کرنا چاہیے. بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہندی زبان غیروں کی زبان ہے، انگریزی زبان غیروں کی زبان ہے، اسے نہ سیکھنا چاہیے، اور وہ اسے سیکھنے کو زیادہ اہمیت نہیں دیتے. یہ بات غلط ہے. حقیقت یہ ہے کہ اسلام کی دینی زبان عربی ہے، اس کے علاوہ جتنی زبانیں ہیں وہ اسلامی زبان نہیں ہیں. البتہ ان کو سیکھا جا سکتا ہے، ان کے سیکھنے کے اندر کوئی حرج کی بات نہیں ہے. ہمارے پاس اس کی مثال موجود ہے. جب اسلام پھیلا، پہلے تو اسلام جزیرۃ العرب کے اندر آیا تھا، پھر جزیرۃ العرب سے اسلام پھیلا تو فارس کے اندر اسلام گیا. جب فارس کے اندر اسلام گیا اور مسلم علماء وہاں اسلام کی اشاعت کے لیے اور مبلغین وہاں پہنچے اسلام کی اشاعت کے لیے، تو انہوں نے دیکھا کہ ان کی زبان تو فارسی زبان ہے. تو اس وقت کے مبلغین اور علماء نے فارسی زبان کو سیکھا اور فارسی زبان کو ایسا اپنایا کہ اس میں ہزاروں کتابیں لکھی اور تقریریں فارسی زبان کے اندر کی، حتیٰ کہ لوگوں کا ذہن یہ بن گیا کہ بعض لوگ یہ سمجھنے لگے کہ فارسی زبان مسلمانوں کی زبان ہے. حالانکہ فارسی زبان پارسی لوگوں کی زبان تھی، جو آگ کی عبادت کرتے تھے ان لوگوں کی زبان تھی. جو اللہ کی عبادت نہیں کرتے تھے، آگ کو اپنا معبود سمجھتے تھے، ان کی زبان تھی. لیکن علماء نے اس کو اپنایا تو ایسا محسوس ہونے لگا کہ وہ مسلمانوں کی زبان ہے. اسی طریقے سے اگر ہم اس وقت کے تقاضے کو سمجھ کر جو زبانیں دنیا کے
اندر بولی جاتی ہیں یا جو زبان ہمارے علاقے کے اندر بولی اور سمجھی جاتی ہے اس زبان کو ہم سیکھیں گے، اپنائیں گے تو ہمیں وہ بھی محسوس ہونے لگے گی کہ یہ ہماری ہی زبان ہے۔ تو اس وقت اسلام کی اگر ہمیں خدمت کرنی ہے تو ہمیں یہ علاقائی زبان سیکھنی چاہیے، انگریزی زبان سیکھنی چاہیے، اور ان زبانوں میں اپنے اکابر کی کتابیں اور اپنے اکابر کی تصنیفات کو منتقل کر کر لوگوں تک ان کے علوم کو پہنچانا چاہیے۔ یہ اسلام کی ایک بڑی خدمت ہوگی۔ یہ چند معروضات آپ حضرات کے سامنے پیش کرنی تھی۔ اللہ تبارک و تعالی ہم تمام لوگوں کو عمل کی توفیق مرحمت فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔